महमूद फारूकी, दारेन शाहिदी, दोनों ही मेरे बच्चे हैं, तो उनके बारे में कुछ नहीं कहता, आप खुद सुन लीजिए, देख लीजिए। मुझे ये कहना है कि उर्दू दास्तान गोई की रवायत को जो कुछ भी ताकत पहुंची है इस ज़माने में, जो ज़िंदगी मिली है, वो महमूद फारूकी और उनके साथियों का कारनामा और करिश्मा है। इसी जैसा अभी कहा महमूद ने, इसी हाल में पहली बार दास्तानगोई का हम लोगों ने आगाज़ किया था, और उस वक्त हाल में बहुत कम लोग थे, खैर आप तो बहुत ज़्यादा लोग हैं, तब हॉल भर गया था, लेकिन ऐसा था कुछ यहाँ हैं कुछ वहाँ हैं। मज़े की बात ये थी कि सुनने वालों में बहुत से लोग उर्दू नहीं जानते, लेकिन इतना ज़ोर है दास्तानगोई में और दास्तान में कि सब लोग वाह वाह सुभान अल्लाह कह रहे थे। हमारी उर्दू दास्तान की सबसे बड़ी खूबी यह है कि ये हिंदुस्तान के तमाम मिजाज को इकट्ठा करके उसको ज़ाहिर कर रही है। कहने को तो ये ज़ाहिर है कि फ़न ईरान से आया, और कोई कहता है कि खुरासान से आया, रूसी लोग कहते हैं कि यूक्रेन से आया, मलया के लोग कहते हैं कि हमारे यहाँ से आया। तो ये वो फ़न है जिसकी मकबूलियत और मोहब्बत दुनिया के बड़े हिस्से में फैली हुई है। एक बार एक खातून रूस से लाई थी दास्तान पर काम करने के लिए, उससे मिलने आई, बहुत दिन पहले की बात है, तो मेरे मुँह से निकल गया कि दास्तान तो ईरान से आई और हम लोगों ने परवान चढ़ाई। बहुत नाराज़ हो गई, कहेंगे बाबा हमारे यहाँ की चीज़ है, उसको अपने बना दे रहे हैं। तो इतना इसका, इतनी क़ुव्वत इसमें है, इतना ज़ोर इसमें है, इतनी ज़िंदगी इसमें है कि जहाँ पहुँचती है उसको लोग अपना लेते हैं। हमारी दास्तान गोई में जो एक बहुत बड़ी खसूसियत है वो ये है कि कहने को तो दो गरोह हैं, एक गरोह है जो कि अल्लाह का नाम लेता है, खुदा का नाम लेता है और खुदा के नाम पर काम करता है, और एक गरोह वो है जादूगरों का जो कि अपने नाम से काम लेता है, अपने नाम से काम करता है। उनमें कशमकश है, उनमें छपरिश है, उसमें आवेजिश है, और तमाम जो बातें आपको दास्तान में जो मिल सकती हैं, तिलिस्म है, जैसा कि नुमान ने कहा, तिलिस्म है, रस्म है, बज़्म है, अय्यारी है। अय्यारी का बड़ा हिस्सा हम लोगों का दिया हुआ है, तिलिस्म का बड़ा हिस्सा हम लोगों का दिया हुआ है। बाहर से आई थी तो ये एक तरह से बेरंग चीज़ थी, और हम लोगों ने उस पर रंग वहंग पैदा किया। ज़बानी सुनाने की जो रस्म है, जो रवायत है, वो दास्तान का सबसे बड़ा हिस्सा है। और अफसोस ये है कि जब हम लोगों ने नावल के बारे में सोचना शुरू किया और अंग्रेज़ी नावल पढ़े, तो जहाँ जाहिर बात है कि लिख के लिखिए और उसके बाद पढ़े कोई आदमी, उसको अकेले में पढ़े, क्लासरूम में पढ़े, अपने घर में बैठ के पढ़े, लाइब्रेरी में पढ़े, तो उसमें कहानी कहने वाला या नावल के लिखने वाले और नावल के पढ़ने वाले के दरमियान एक बहुत बड़ी खलीज होती है। कोई मालूम नहीं कि मेरा नावल कहाँ पढ़ा जाएगा, कोई पढ़ेगा कि नहीं पढ़ेगा, पढ़ेगा ये पढ़ के फाड़ के फेंक देगा। दास्तान की जो सबसे बड़ी, जिसको कि लोगों ने भुला दिया था कि दास्तान की बड़ी ताकत इस बात में है कि मुझमें और आप में बराह राह रिश्ता है, मैं कह रहा हूँ और आप सुन रहे हैं, आप मेरे हम ख्याल हैं, मैं आपका हम ख्याल हूँ, जो फौरीपन दास्तान में है। और इसी बिना पर दास्तान गो बड़ी हद तक दास्तान के सुनने वाले का पाबंद भी होता है कि ये सुनेंगे आज, ये नहीं सुनेंगे, इस दास्तान को इतना फैलाइए कि चार दिन चले, इसको इतना कम कर दीजिए कि शाम तक ख़त्म हो जाए, हमको घर जाना है। हर तरह से, हर तरह का अंदाज दास्तान को अख्तियार करता है, क्योंकि दास्तान गो और दास्तान के सामने में बराह रास्त एक रिश्ता, एक मोहब्बत होती है। ये बात अक्सर लोग भूल जाते हैं कि लिखी हुई चीज़ और बोली हुई चीज़ में बहुत बड़ा फ़र्क होता है। इसको एक दफ़ा अल्बेनिया के एक बहुत मशहूर नावल नगार हैं इस्माइल कादरी, तो वो चूँकि उनके यहाँ अभी तक रस्म बाकी थोड़े बहुत, सेंट्रल यूरोप में कोई रस्म बाकी थोड़े बहुत ज़बानी दास्तान सुनाने की, तो उनका एक नावल है, उसमें एक किरदार कहता है कि ये किताब में लिखे हुए हरफ क्या हैं, ये तो बोले हुए हरफ की लाशें हैं, जो हरफ बोल दिया गया वो ज़िंदा है, जो लिख दिया गया वो लाश है। दास्तान और लिखे हुए कागज़ पर लिखे हुए वर्क में ये फ़र्क होता है कि जो दास्तान मेरे मुंह से निकल रही है आप तक बराह रास्त पहुँच रही है, ज़िंदा पहुँच रही है, मेरे अच्छे बुरे के आप वाकिफ, आपके अच्छे बुरे का मैं वाकिफ। आज जो दास्तान आप सुनेंगे वो दास्तान अमीर हमजा के अंदाज़ की नहीं है, लेकिन हमारे मुल्क में दास्तानी रवायत बहुत सारी मौजूद है अभी भी, ख़ासकर बाज़ इलाक़ों में, मसलन तमिलनाडु में मौजूद है, राजस्थान में मौजूद है। अक्सर दास्तान को ज़बानी सुनाते हैं, कुछ लिख के लाते हैं, याद कर लेते हैं, कुछ ज़बानी फ़ौरन उसी वक्त कहते हैं, शेर में भी कहते हैं, मंजूम भी करते हैं, नसर में भी कहते हैं।
ان لوگوں میں ایک شخص تھے وجے دان دھی تھا، آپ نے وہ نام سنا ہوگا کہ وہ راجستھانی کے لکھنے والے تھے۔ راجستھان میں آپ کو معلوم ہوگا کہ کم سے کم 12-15 بولیاں بولی جاتی ہیں۔ اب وہ مصلحتوں کی بنا پر ان سب کو ہندی کا نام دے دیا گیا، وجے دان دھی تھا صاحب کی زبان کو بھی ہندی کہا گیا۔ وہ راجستھان میں کئی طرح، جیسے آپ سے عرض کیا، کئی طرح کی بولیاں اب بھی زندہ ہیں اور بعض بولیوں میں زبانی سنانے والے کہنے والے موجود ہیں۔ وجے دان دھی تھا ابھی انتقال ہوا ہے، وہ بہت ہی مقبول اور بہت ہی غیر معمولی شخصیت تھے۔ ان کو ہندوستان کی حکومت نے ایک زمانے میں نوبل پرائز کے لیے بھی نامنیٹ کیا تھا۔ جب ان کا انتقال ہونے لگا تو ان سے کئی لوگ ملنے کے لیے آئے، تو وہ صاحب فراش ہو گئے تھے، لیٹے ہوئے تھے، کم بولتے تھے، تو کسی نے کہا کہ وجے دان آپ کو اس کا افسوس تو ہوگا کہ نوبل پرائز آپ کو نہیں ملا۔ اب جواب سنیے، وہ کہتے ہیں کہ مجھے اس کا افسوس بالکل نہیں ہے، یہ عزت ہے کہ میرا نام وہاں تک پہنچایا گیا، افسوس یہ ہے کہ میری زبان کو اور کچھ نام دے دیا گیا۔ اور ایک حد تک وہ اردو کا بھی المیہ ہے کہ ہمارا نام تو ہندی تھا، ہمیں اردو کا نام پکڑا دیا گیا۔ خیر، اب اس وقت جو ہم دیکھ رہے ہیں منظر یہاں پر، پرسوں سے میں دیکھ رہا ہوں، آپ بھی دیکھ رہے ہیں، جو غیر معمولی جم غفیر ہے، جو جمگھٹا ہے، جو لوگوں کا شوق ہے اور ذوق ہے۔ تو ابھی مجھے راستے میں یہاں تک لائے، کیونکہ میں نے مجھ سے کہا کہ راستہ نہ ملے گا، آپ کو بیک ڈور سے آنا پڑے گا۔ ہم نے کہا آج کل سب لوگ بیک ڈور سے آتے ہیں، کون سی نئی بات ہے۔ تو ہم سے کہنے لگے کہ صاحب، ہماری بیٹی نے مجھے کہا کہ یہ تو واقعی ہماری امید سے بڑھ کے ہے۔ تو میں نے کہا میاں، نیت پہ سب کچھ ہوتا ہے۔ تو ایک شعر سناتا ہوں میر کا، جو دلی کا شاعر ہے، امیر خسرو اور پھر اس کے بعد میر۔ نیت پہ سب بنا ہے، یہاں مسجد ایک بڑی تھی، بنا مانے فاؤنڈیشن بلڈنگ سب مانی مت، کہ ہر چیز کی بنیاد جو نیت پہ ہوتی ہے۔ نیت پہ سب بنا ہے، یہاں مسجد ایک بڑی تھی، پیر مغاں مرا تو اس کا بنا حزیرہ۔ جب پیر مغاں کہتے ہیں جو شراب پلانے والوں کے استاد ہوتے ہیں، بڑے گرو، وہ پیر مغاں کہلاتے ہیں۔ حزیرہ کہتے ہیں مقبرے کو جو کسی بڑے آدمی کے لیے، کسی آپ جیسے کسی بزرگ آدمی۔ تو نیت دیکھیے اچھی تھی، اچھی نیت تھی نا، کہ بنائی تھی مسجد، لیکن جب پیر مغاں مرا تو اس کے لیے اس کو حزیرہ بنا دیا۔ تو نیت اصل چیز ہوتی ہے، اور ہمارے کلچر میں یہی بہت بڑی چیز ہے کہ جو پیر مغاں ہے وہ عارف ہے، وہ براہ راست دل اور دل کا اور زبان میں کوئی اس کے فرق نہیں پڑتا، وہ براہ راست دل کی بات کہتا ہے اور دل کی بات جو کہتا ہے وہی کرتا بھی ہے۔ اور جو ملا لوگ ہیں ان کا معاملہ یہ ہے کہ دل میں کچھ ہوتا ہے اور اب آپ لوگ خود کہہ لیں گے، میں تو یہ شعر دراصل اس پوری روایت کی کا نچوڑ ہے کہ نیت پہ سب بنا ہے۔ اگر نیت اچھی ہو تو وہ جگہ جہاں پر کہ لوگ ملا لوگوں کو ملائی کرتے تھے، میرے مرنے کے بعد مجھے وہاں پر گاڑا گیا اور میرے لیے وہاں پہ عمارت بنا دی۔ نیت پہ سب بنا ہے، یہاں مسجد ایک بڑی تھی، تیرے مغام ہوا تو اس کا بنا حزیرہ۔ تو میاں یہ نیت ہی کی بات ہے کہ یہ محمود فاروقی جو بہت بڑے اسکالر بھی ہیں، سنا ہوگا آپ نے، آکسفورڈ تک پڑھنے کے لیے گئے تھے اور وہاں بڑا نام وام کمایا انہوں نے، معلوم ہے کئی ریکارڈ وکارڈ توڑ دیے سب لوگوں نے، بڑا برا حال ہو گیا۔ پھر وہاں سے وہ کیمبرج بھی چلے گئے، وہاں بھی کچھ پڑھ پڑھ کے آئے، تو یہاں گھومتے پھرتے تھے کہ ان کا خیال تھا کہ میں ڈرامہ لکھوں گا، ڈرامہ کروں گا، ٹی وی کروں گا، فلم کروں گا وغیرہ وغیرہ۔ ہم نے کہا ابھی وہ سب تو ہوتا ہی رہے گا، تیرے باپ دادا نے تو تھوڑی کچھ اردو سکھائی، کچھ اور چیزیں سکھائی، اردو ہے، فارسی ہے، شاعری ہے، اس کو کیوں نہیں کام میں لاتے ہو؟ اور ایسا ہوتا، دیکھیے کبھی کبھی لوگ کہتے ہیں نا کہ آج کے وقت جو دعا مانگے وہ قبول ہو جاتی، تو میں نے یہی دعا مانگی کر کی کہ بالکل داستان کو ہی کر لے، تو وہ قبول ہو گئی اور آپ کے سامنے آج۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ملک کے باہر اگر توقیر ہو اور عزت ہو تو آدمی بڑا مانا جاتا ہے، تو میاں یہ ملک کے باہر پتہ نہیں کہاں کہاں جا چکے ہیں، جہاں ہم بھی نہیں گئے وہاں تک جا چکے ہیں، داستان سنا چکے ہیں اپنی۔ اور یہ داستان کی طاقت دراصل ہے، یہ بولے ہوئے لفظ کی طاقت ہے۔ ہم لوگوں کے زمانے میں تو کتاب اتاب ہے اور کورس ہے اور لیکچر ہے اور پروفیسر صاحبان ہیں، سب کچھ ہے، لیکن وہ جو بولے ہوئے لفظ کی طاقت تھی، جس کے بارے میں اسماعیل قادری نے کہا نا کہ یہ کتاب جو لکھا ہوا ہے تو لاشیں ہیں بولے ہوئے لفظ کی، اس بولے ہوئے لفظ کی طاقت کو زندہ کرنے والا داستان وہ ہے۔ اب میں زیادہ آپ کے بیچ میں نہیں پڑھتا، میں اب آپ سے زیادہ لیتا ہوں، یہ کہہ کر کے کہ آپ جو اب داستان سن رہے ہیں یہ بھی داستان کی عجب طرح کی بات ہے۔ کہنے کو داستان تو داستان میں رمضا کی تھی، جنات تھے، عیار تھے اور کچھ چیزیں تھیں،
یہ ایک اور طرح کی داستان ہے, وہ بھی داستانی کے رنگ میں بنا دی گئی ہے. شکریہ. چڑھ چڑھ کے بولتا ہے اردو زبان کا جادو, ہندوستان کی مٹی کے آسماں کا جادو, ہندوستان کا جادو اردو زبان کا جادو, ہندوستان کا جادو سارے جہاں کا جادو.